लायक हमद सना लायक हमद सना मालिक मकसूद है तू مالک تے لا شریک ہو کے سارا کلئی نظام چلا رہا ہے لائق حمد و ثنا مالک مقصود ہے تو جس گھڑی کہتے محمد قل ہو اللہ احد سن کے فرماتے علی کیا شان اللہ الصمد لم یلد کہتے حسن ولم یولد کہتے حسین فاطمہ کہتی ولم یکن لہ کفوا احد ہر ستا عشق تجھے زیبا ہے کہ معبود ہے تو ذرے ذرے میں اب تو ہی ذات محیط کون کہتا ہے فقط عرش پہ محدود ہے تو تولو فسما وجہ اللہ تم کو ہم نے جا بجا دیکھا کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا تو ترتینو زینت دینے تو ترتینو زینت دینے نیت روپ وٹا کے نویں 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 روپ کہڑے نے اس پنجائے پر نور پہ انگشت جو ہے چار اس پنجائے پر نور پہ انگشت جو ہے چار تین تین لکیریں ہر نقش پہ نمودار تین چھ نو بارہ اور پانچویں انگشت پہ دو نقش نمودار
خاصا ہے قیوم ہے چودہ یہ ہاتھ بتاتے ہیں کہ معصوم ہے چودہ یہ ہاتھ بتاتے ہیں کہ معصوم ہے چودہ معصوم ہے چودہ نیت روپ وٹا کے نوے نوے ہر جاتے جھلک ڈکھے دے ہر دور چ جھلک ڈکھے دے ہر دور چ جھلک ڈکھے دے نت روپ وٹا کے نوے نوے خالق کی طرح رؤوف رحیم کریم سخی خالق کی طرح خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا سبق تھا یہ نور نبی روز ازل تاب ابد تھا یہ خود ذات احد ہی نے بنایا اس احمد ہوتی نا اگر میم تو احمد بھی احد تھا ہوتی نا اگر میم تو احمد بھی احد تھا احد احمد وچ فرق نہ بھولیا ایک رتی کو بھیت مروڑی نا ہوتی نا گرمی تو احمد بھی احد تھا زہدِ نبی کے تذکرے زہدِ نبی کے تذکرے اے اہل انجمن زہدِ نبی کے تذکرے اے اہل انجمن کم کیا بہت ہی کم ہے جہاں تک رقم کرو کم کیا بہت ہی کم ہے جہاں تک رقم کرو عابد کہاں سے لاؤں ایسا میں ڈھونڈ کر معبود کہہ رہا ہے عبادت کو کم کرو معبود کہہ رہا ہے عبادت کو کم کرو یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ معبود کہہ رہا ہے کلیلن نصفہ عبادت کو کم کرو ہائے ہائے عظمت کا ہے جہاں میں نشاں فاطمہ کا گھر عظمت کا ہے جہاں میں نشاں فاطمہ کا گھر ہے لامکان کا اصل مقام فاطمہ کا گھر میں نے خدا سے پوچھا کہ رہتا ہے تو کہاں کہنے لگا یہ سن کے دو عالم کا حکمران میرا بھی گھر وہاں ہے جہاں فاطمہ کا گھر دست بستا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ
मिस्कीनों व यतीमों वाजीरा दस्त बसता है जहां सारे वाले कुछ बैठ जाओ फरश वाले यहों बागे जना वाले यहां वालों से आंखें क्या मिलाएंगे वहां वाले दरे जहरा से आके ले गए हैं रोटियां अक्सर दरे जहरा से आके ले गए हैं रोटियां अक्सर काम है हाँ वो रसूल पाक के वालिद का नाम है इतने आला है मोहम्मद के घराने वाले देखा है दो जहां में जो आली मकाम है हाँ वो रसूल पाक के वालिद का नाम है ये वो सदफ है जिसका गौहर मुस्तफा हुआ इसके पिसर का कलमा रसूलों ने है पढ़ा हक ने दिया तभी तो ऐसा इनाम है इसके पिसर की आल में सदका हराम है आशिक खुदा के प्यारे अमीर हमजा इतने आता है दो आलम दिया मस्तूरा
ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਤੌਕੀਰ ਹੈ ਆਮਨਾ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਵੀ ਜਿਸ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰੇ ਐਸੀ ਤਕਦੀਰ ਹੈ ਆਮਨਾ ਦੀ ਇਤਨੇ ਆਦਾ ਇਮਰਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇੱਕ ਦਸਤੋ ਮੈਂ ਸਦਕ ਕਰਾਂ ਸਕਲੇ ਨੇ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆ ਪਿਓ ਬਣ ਕੇ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਹਿਦ ਕੁਲ ਗਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਬਣ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਇਹ ਖੁਲਦ ਭਰੇ ਦੀ ਸੇਣੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਦਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵੋ ਨਿਗੇ ਬਾਨੇ ਹਰਮ ਵੋ ਝੁਲਸਤੇ ਰੇ ਗਜ਼ਾਰੋ ਮੇ ਅਬਰੇ ਕਰਮ ਨੂਰੇ ਹੱਕ ਜਿਸ ਮੇ ਪਲਾ ਵੋ ਘਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਇੱਕ ਇਮਾਮ ਔਰ ਇੱਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਬਦਰ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਹਾਦੇ ਕਰਬਲਾ ਤੱਕ ਦੇਖ ਲੋ ਖੂਨ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਬਹਾ ਹੱਕ ਪਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਖੂਨ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਬਹਾ ਹੱਕ ਪਰ ਹੱਕ ਪਰ ਹੱਕ ਪਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਆਇਆ ਏ ਤਤਹੀਰ ਵਾਲੇ ਗੋਦ ਮੇ ਜਿਸਕੀ ਪਲੇ ਇਤਨਾ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਫਕਤ ਪੈ ਕਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਸਕੇ ਅਲੀ ਵੀ ਸਰ ਉਠਾਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੋ ਜਹਾਂ ਮੇ ਇਤਨਾ ਊਚਾ ਸਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਹੇ ਇਤਨੇ ਫਿਕਰਾ ਬੜਾ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਦੇਤਾ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਸਭੀ ਕੋ ਸਦਕਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਕਾ ਦੇਤਾ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਸਭੀ ਕੋ ਸਦਕਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਕਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕੀ ਮਾਂ ਖਰਚਾ ਕਰੇ ਦੋ ਜ਼ਹਰਾ ਕੀ ਮਾਂ ਖਰਚਾ ਕਰੇ ਦੋ ਚਰਚਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਕਾ ਇਤਨੇ ਆਲਾ ਕੁੱਲਾ ਸਾਲ ਮਲੇ ਅਜਰਨ
इल्ला अल मवद्दत फिल कुर्बा। अल्लाह ने फरमाया मोहम्मद मुस्तफा लो लो जी बैठ जाओ फौरी कि महबूब इनसे फरमा दो, महबूब इनसे कह दो कि मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता, मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता मगर चाहता हूं मवद्दता फिल कुर्बा, अपने कुर्बा की मवद्दत। सुभान अल्लाह। ना अदा ना कदा, ना अदा ना कदा जरूरी है, ना अदा ना कदा जरूरी है, आवे मुस्तफा से वफा जरूरी है। करना वो मशवरे ना करो क्योंकि मैं भी जो लैंड से चढ़िया उन्होंने सदका साइया का वो कोई रौला आ जाए तो मेरी तबीयत ही पुटी जाती है। हम जिन्हें भी सलाम करना मेरा फोका सलाम करके टुट जाए, गुफ्तगू पीर कोई ना करे क्योंकि मैं इन्होंने जद अमजद का जिक्र शुरू किया रौला पाना बिल्कुल मना, भावे कि पीर का पीर भी हो मुस्तफा के जिक्र चो भी नहीं बोल सकता। कराई पहचान मुस्तफा ने, नाम उनके बता बता के, नाम उनके बता बता के, इमाम अव्वल अली बनी है, इमाम अव्वल अली बनी है, खुदा के महबूब के बसी है, खुदा के महबूब के बसी है, गदीरे खुद पे नबी ने जिसका, गदीरे खुद पे नबी ने जिसका, दिखाया बाजू उठा उठा के, कितने आता है Yeah.
ही काफी है इनकी अजमत में, इन्हें हुसैन भी अपना इमाम कहते हैं। हसन को पाया है मुस्तफा ने, सफा में अपने साथ साथ हुसैन है जान सी हसन का, हुसैन है जान सी हसन का, ये पांचवा जुज है पांच तन का, ये पांचवा जुज है पांच तन का, कराया सरवर ने खुद तारुफ, कराया सरवर ने खुद तारुफ, मोहर पे अपनी उठा उठा के इतने लाता से जो आशना नहीं होता वो आशनाए खुदा नहीं होता। जिक्र ज़ैनुल अबान हो जब तक मुझसे सजदा अदा नहीं होता। नाम अली ज़ैनुल आबिदीन का, इमाम चौथा है आलमी का, ते इना कीता की है, किया है तस्वीर दी को रंगी, किया है तस्वीर दी को रंगी, लहू के आंसू बहा बहा के इतने किए हैं उलूम नबवी अया किए हैं, चरागे इरफा जला जला के, छठे इमाम हुदा है जाफिर, छठे इमाम हुदा है जाफिर, वो साद के आल पाक सरवर, वो साद के आल पाक सरवर, जहां में फैलाया भी नबी का, को पूरा सुना सुना के इतने आता है।
ہے مولا رضا ہمارا کیا محبوں کو شادی جس نے نبی کے جلوے دکھا دکھا دیا امام امام تقیب تقوی کو ناز ہے تو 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 سلام گاوے امام پر ہو کا گیارہواں رکن ہے یہ بارہ کا گیارہواں رکن ہے ہے عسکری دوسرا حسن ہے امام قائم کو جس نے رکھا نگاہ بد سے بچا بچا کے امام قائم کو جس نے رکھا نگاہ بد سے بچا بچا کے بارہویں تاجدار کا ذکر شروع کیا مسلماتی کا خود بچا کے مسلماتی کا خود بچا کے کہے گا عیسا یہ سر جھکا کے کہے گا عیسا یہ سر جھکا کے بتائیں شان امام کیا ہے بتائیں شان امام کیا ہے نماز ہم کو پڑھا فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا خود بھیگ دیں اور خود ہی کہیں منگتے کا بھلا ہو اتنے آتا ہے محمد کے کرانے والے میں
آیت پیش کر رہے ہیں قرآن مجید دی تے میرا دل کر دیا سارے اندھے ذہن وچ آ جائے تے مینوں یہ ثواب مل دیا وَفَدَيْنَهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ ہن ذرا معنی سن لو آیت بھی تہانوں آندی معنی بھی آندا ہے میں بھی ثواب ادا رہن واسطے پیش کر رہا ہوں اللہ فرماندے نے اوتھے رہو جی اللہ فرماندے نے اور ہم نے اور ہم نے اور دوجے نوں آندے نے اور دوسرے واسطے استعمال ہوندا ہے ایتھے کوئی آوے نا تے جے صرف شعر ہی آن نا تے جے کوئی اوتھے پچھے اوتھے اوتھے کون کون ہے انہیں آکھنا صرف شعر ہی تے جے ہور وی نال دو چار ہون تے پھر آکھے گا شاعری بھی اور فلاں اور فلاں اور دوجے واسطے استعمال ہوندا ہے تے آیت شروع ہو رہی ہے وا فدائنا تے وا دا معنی اور ہوندا ہے اللہ فرماندے نے اور ہم نے ایک بڑا ذبیح اس کے فدیہ میں دے کر اس کو بچا لیا خلیل تو ایک دن میں قربانی منگی خلیل تو ایک دن میں قربانی منگی حیوان کو دو زمینوں سے رنگی حیوان کو دو زمینوں سے رنگی نہ منظور کی تھی میں قربانی ساری نہ منظور کی تھی میں قربانی ساری فرزند کی تھی آخر نبی سی چا بیٹا لٹایا چھری تار کے گردن تے مڑ ہاتھ اٹھایا زبط نہ رہا زبط نہ رہا پلہ اکھی تے پایا ابراہیم سرکار نے اپنی اکھاں بھی بن لیا اپنے پتر دے ہاتھ بھی بن لے اپنے پتر دے پیر بھی بن لے کہ میں چھری چل دی نہ ویکھاں آخر نبی سے جب بیٹا لٹایا آخر نبی سے جب بیٹا لٹایا سوری تر کے گردن تے مڑ ہاتھ اٹھایا سوری تر کے گردن تے مڑ ہاتھ اٹھایا سبت ناریا پلا اکھی تے پایا سبت ناریا پلا اکھی تے پایا اوتھے سبیر دی روح پکاری قربایا خواجہ نصیر الدین نصیر صاحب لکھتے ہیں گولڈے والے فکرے بڑے قابل غور نے آپ پہ لکھتے ہیں جس کی ضرورت پر جہاں نے رنگ و بو سجدے میں ہے آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے ہو جی میرے لوگ دیکھو اپنی گفتگو چھوڑو کیسا عابد ہے یہ مقتل کے مسلح پہ کھڑا کیا نمازی ہے کہ بے خوف و عدو سجدے میں ہے سبحان اللہ اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے
ہے ہے ابن زہرا ابن حیدر ابن احمد اے بے کو کنی کوالٹیاں ابن زہرا ابن حیدر ابن احمد ابن زہرا اس تیری شان عبادت کو سلام سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے اللہ اللہ تیرا سجدہ ہے شبیہ مصطفیٰ جیسے خود ذات پیغمبر ہو بہو سجدے میں ہے یہ شرف کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل یہ شرف کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل سر ہنیزے کی بلندی پہ لہو سجدے میں ہے سبحان اللہ ہائے ہائے سر ہنیزے کی بلندی پہ لہو سجدے میں ہے سجدے میں سر کو کٹا کے کہہ گیا زہرا کا لال لو جی میرے لو دیکھ کے فکرہ سنو سجدے میں سر کو کٹا کے کہہ گیا زہرا کا لال اس طرح بادا کٹا کے کہہ گیا زہرا کا لال کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیر عابد و معبود کی جو گفتگو سجدے میں ہے ایک ہو رہا ہے پیش کر رہے ہیں قرآن مجید دی اللہ جی فرما دے اللہ جی الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته اللہ جی فرمانے ہیں جنہیں ہم نے کتاب دی جنہیں ہم نے کتاب دی جنہیں ہم نے کتاب دی وہ اس کی ایسے تلاوت کرتے ہیں جیسے تلاوت کرنے کا حق ہے میں کہ اللہ جی اسی ساری تلاوت کرتے پھر رہے ہیں بیٹیاں بھی تلاوت کر دیا بھنا بھی ماما بھی اللہ فرماتا ہے جڑے تلاوت کرتے نے بہت اچھے نے مگر جنہیں ہم نے کتاب دی جنہیں ہم نے کتاب دی وہ اس کی ایسے تلاوت کرتے ہیں جیسے تلاوت کرنے کا حق ہے میں کہ اللہ جی وہ کیویں تلاوت کرتے ہیں اللہ فرمان رہے آتے نو ایک کاری مخاواں میں کہ پہلو یہ دسو اس کاری دے استاد محترم کون نے اللہ جی فرمان نے اس کاری دے استاد محترم جی میں سن لیا ہے میں جنہیں موضوع میں شروع ہوا نہ ہے وہ جیوے جیوے اللہ فرمان نے اس کاری دے استاد محترم انہیں محترم نے وہ جو بولن ہوئی بندا قرآن وما ینتکو ان الہوا دے مزداد نے میں کہا اللہ جی یہ دسو اس کاری جی نے اپنے استاد محترم کو سکھیا کہ میں قرآن پاک اللہ فرماندے نے کدی پھر دیں ٹر دیں انگلی نل تے کدی سینے تے لیٹ کے سبحان اللہ تے کدی دوست تے بہ کے تے کدی استاد جی سجدے وچ نے اتے آ کے طالب علم سوار ہو گیا تے کدی استاد جی نو ایندا وی پیار آیا اپنی زبان متاہر
ਆਪਣੇ ਤਾਹਿਰੋ ਮੁਤਾਹਿਰ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਦੇ ਪਾਕ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਦੇ ਚੰਗੇ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਮਾਰ, ਇਹ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਕਾਰੀ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹਨੇ ਕਾਰੀ ਨੇ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਟੁਰਦੇ, ਤੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਰੀ ਵਿਖਾਣ ਲੱਗਾ, ਤੇਰਾ ਗੌਰ ਕਰ। ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਬਣਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ